بارش کے باعث محنت کش محمد رمضان کے گھر کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے چار افراد جاں بحق ہونے والوں میں محمد رمضان کی اہلیہ شریفہ بی بی، دو بیٹے شہزاد رمضان، جواد رمضان اور بیٹی فرح رمضان شامل ہے، جبکہ زخمی ہونے والوں میں بیٹا شان علی اور محنت کش محمد رمضان شامل ہے۔ زخمی علاج معالجے کے لیے ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ جہاں بحق ہونے والوں کی نماز جنازہ مقامی قبرستان ڈاک شریف میں تدفین کر دی گئی۔ ضلع انتظامیہ اور مقامی سیاستدانوں نے نماز جنازہ میں شرکت نہ کی۔ گاؤں میں ایک ہی گھر سے چار جنازے اٹھنے پر اہل علاقہ میں سوگ کی فضا قائم ہے۔